अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को एक बुक का हवाला दूंगा जो कि इंतहाई अहम बुक है, जो कि बीइंग ए लॉ स्टूडेंट या किसी भी सब्जेक्ट से आप यानी ताल्लुक़ रखते हैं, एक ऐसी बुक है जो कि आपको हमेशा मोटिवेट रखे। यानी ये एक ऐसी बुक जो कि एक बड़े मंजिल के मुसाफिर के साथ होनी चाहिए, ताकि उसको अपनी मंजिल तक पहुंचाने में यानी उसको मोटिवेट रखे। एक ऐसी बुक का हवाला मैं आप लोगों को ज़रूर दूंगा। मैं ख़ुद भी इसी बुक को पढ़ता हूँ। इस बुक का कमाल ये है कि ये आपको यानी हमेशा मोटिवेट रखेगा। मोटिवेट किस तरह रखेगा? फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे ये द लॉ ऑफ बैंक का ये बुक है। यकीन करें, अगर आप एक सेक्शन यहाँ पे उठाएं और फिर उसकी कमेंट्री देखें, आप कहेंगे कि यार ये तो बहुत बड़ा है, इसे कौन पढ़ सकता है। अगर आपके पास कोई रीज़न ना हो, यानी बंदा एकदम यहाँ से अगर ये बुक उठाए देखकर ही डर जाता है कि भाई इसको कौन पढ़ता है। हम भी शुरू में ऐसे ही हुआ करते थे, लेकिन जो मज़ा बड़े बुक को पढ़ने में है वो छोटे मोटे बुक में कहाँ मज़ा करता है। ख़ासकर अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, जितना डिटेल से अगर आप किसी कंसेप्ट को पढ़ें वो इतना ही मज़ा करता है और इतना आप अंदर जाते हैं और चीज़ को समझते हैं। बहरहाल कहने का मकसद ये है कि जब इतने बड़े बुक को अगर आप देखकर डरें, तो फिर अगर आप एक सेक्शन उठाकर फिर उसकी कमेंट्री देखें तो फिर यकीनन आपका दिल नहीं करेगा कि इतना छोटा बुक में भी मेरा मसला हल हो सकता है, मैं एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर सकता हूँ या मेरा पेपर पास हो सकता है। लेकिन मैं क्यों अपनी पैसे भी ज़ाय करूँ इतने बड़े बुक में, यानी और इसके साथ साथ अपनी दिमाग भी ख़राब करूँ। बहरहाल ये तो हम भी जब पहले सेकंड सेमेस्टर में हुआ करते थे, थर्ड सेमेस्टर में हमें भी यूं ही लगता था कि भाई ये बड़े बुक का क्या करना है, नोट्स पे हो जाता है हमारा काम। लेकिन फिर आगे जाकर हमने यानी अपनी डिसीजन चेंज की, क्योंकि मैच्योर हो गए थोड़ा। लोगों ने हमें समझाया, गाइडेंस की, और इसी के साथ साथ ऐसे लोगों से, टीचर्स से हमें मिले, वकला से मिले, बैरिस्टर से मिले, चूँकि उन्होंने हमें यानी एक रास्ता दिया कि भाई आपने ये करना है। बहरहाल हमने शुरू में आपको भी मुश्किलात होंगे, दिक्कत होंगे, थे कि आप बड़े मंजिल के मुसाफिर हैं। यकीन करें, आप लॉ के अगर स्टूडेंट या किसी भी सब्जेक्ट के अगर आप स्टूडेंट हैं, देखें ख़ासकर मेरा जो ये चैनल है ये लॉ से रिलेटेड, इसलिए मैं यहाँ पे इसको लॉ के स्टूडेंट से ज़्यादा मुखातिब होता हूँ। अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, देखें आपके सामने बहुत बड़ी मंजिल है। उस मंजिल तक पहुँचने के लिए आप कोई वजह होनी चाहिए, आपके साथ कोई ऐसे लोग होनी चाहिए जो कि आपको मोटिवेट करें, आपकी मदद करें या आपको किसी तरह ऐड करें। यानी अगर आपको ऐड नहीं करेंगे, मोटिवेट नहीं करेंगे, यानी किसी भी तरह से आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, तो आप अपनी मंजिल तक पहुंचने में आपको दिक्कतें होंगे, मुश्किलात होंगे और उनका सामना आप नहीं कर पाएंगे। जब आपके पास कोई वजह होगी, वजह के साथ साथ अगर आपके साथ कोई यानी मोटिव के साथ साथ अगर कोई मोटिवेशन होगी, तो फिर आप अपनी मंजिल तक आसानी से पहुंच पाएंगे, क्योंकि आप बड़े मंजिल के मुसाफिर हैं। अगर आप जुडिशरी में जाना चाहते हैं, वकालत के शोबे में जाना चाहते हैं, या किसी भी यानी सेंट्रल सर्विसेज में जाना चाहते हैं, तो यहाँ पे बात यह है कि वो एक बड़ा मंजिल है। उस तक पहुंचने के लिए आपको यानी
ہمیشہ موٹیویٹ رہنا ہوگا کہ اگر آپ لا کے اسٹوڈنٹ ہیں یا کسی بھی سبجیکٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں، عموماً ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے سبجیکٹ بہت کم ہوتے ہیں جب آپ لا اسکول میں ہوتے ہیں یا لا کالج، لا یونیورسٹی یا جہاں بھی ہیں، بک تو ایسے ایک ہی جیسے ہیں، سب مشکل ہیں، مختلف، یہ ریلیف ایکٹ، ایکویٹی لا، بینکنگ لا، پاکستان پینل کوڈ، CRPC، CPC، سب بڑے بڑے بک، ان کو پڑھنا، پھر لا کی لینگویج، پھر کنسیپٹ، یہ سب مشکلات، پھر بعض ایسی چیزیں ہیں کہ ان کو رٹا لگانا بھی ہوتا ہے، وہ تو بعض میرے جیسے لوگوں کے لیے انکریڈیبل، بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے یعنی آپ نے یعنی ان مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے، ان مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو ہمیشہ موٹیویٹ رہنا ہوگا۔ اس موٹیویشن کے لیے کوئی ایسا شخص ہونا چاہیے جو کہ آپ کو موٹیویٹ کرے۔ یوزولی آپ نے دیکھا ہوگا یا آپ نے غور کی ہوگی کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی فیملی ایجوکیٹڈ ہوتی ہے، وہ پڑھے لکھے خاندان سے ہوتے ہیں اور ہر طرح سے افسر ہوتے ہیں، یہاں بھی افسر وہاں بھی افسر، وہ ہمیشہ موٹیویٹ رہتے ہیں، ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں، ان کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بھئی اس سبق میں، پڑھائی میں، ہر ایک منٹ میں ان کے سامنے کوئی موٹیویشن والی بات ہوتی ہے جس سے وہ موٹیویٹ ہوتے ہیں۔ دیکھیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ جب یونیورسٹی جاتے ہیں، وہاں پہ آپ ٹیچر جب کوئی ایسی بات کرتا ہے جو کہ وہ آپ کے کیریئر کے حوالے سے ہو، اور پھر وہاں پہ کوئی آپ کے دلچسپی، آپ کے شعبے کے لحاظ سے اگر وہ کوئی بات کرے تو پھر، اور آپ کو یعنی وہاں پہ کہے کہ بھئی اس کی یہ امپورٹنس ہے وکالت کی، لا کی یا دوسرے سبجیکٹ کی، تو وہاں پہ بندہ موٹیویٹ ہو جاتا ہے، وہ خوش ہو جاتا ہے۔ یا آپ یہ دیکھیں، جب آپ کی کوئی تعریف کرتا ہے تو آپ خوش ہو جاتے ہیں، موٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اسی طرح لا کے جو سبجیکٹس ہیں، یہاں موٹیویشن بہت اہم ہے۔ اس موٹیویشن کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ ایک بک خریدنا ہے جو کہ میں آپ لوگوں کو ریکمینڈ کرتا ہوں۔ دیکھیں، آپ ایک بڑی منزل کے مسافر ہیں، اس بڑی منزل تک پہنچنے کے لیے ایک بڑی منزل کا آپ کے ساتھ ساتھی ہونا چاہیے۔ اس بڑی منزل کا ساتھی جو ہے قاسم علی شاہ صاحب ہیں۔ دیکھیں، یہ بک جو ہے بڑی منزل کا مسافر، یہ آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ دیکھیں، میں یقین سے کہتا ہوں کہ اگر یہ بک آپ کے پاس ہوگی تو آپ یہ بک ایک دن میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یقین مانے، میں نے 12 سیکشن ایک ہی دن، 24 گھنٹوں میں میں نے 12 سیکشن پڑھے۔ 12 سیکشن تو بینکنگ لا کے تقریباً 2-3 پیجز میں آئیں گے، لیکن اس کی کمنٹری اتنی زبردست ہے کہ 200 پیجز، 12 سیکشن 200 پیجز وہ میں نے پڑھے۔ بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بندے کو موٹیویٹ کرتا ہے۔ اگر آپ اس بک کے ایک پیج کو اٹھا کر پڑھیں تو آپ لوگوں کو مزہ آئے گا، بہت مزہ آئے گا۔ بعض لوگ ایسے بھی ہوں گے، میں نے تو ایک دن میں اس کے کئی چیپٹر میں نے پڑھے تھے۔ یعنی دیکھو، بڑی منزل کے مسافر ہیں، اور بڑی منزل کے مسافر جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے مسائل پہ نہیں الجھتے۔ آپ ایسا کریں، یہ بک اپنے پاس رکھیں۔ اس کی قیمت اتنی قیمتی نہیں ہے، لیکن یہ آپ کا ساتھی ہے، آپ کی بڑی منزل تک، آپ کو آپ کی بڑی منزل تک پہنچانے میں کافی مددگار ثابت ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں، بڑی منزل کا مسافر جو ہے آپ ضرور خریدیں گے۔ قاسم علی شاہ صاحب کو ضرور پڑھیں، اپنے ساتھ رکھیں۔ بہرحال میرے پاس یہ ایک ہی عادت ہے، اگر میرے پاس کوئی دوسرا بک قاسم علی شاہ کا میرے پاس ہو تو میں ضرور اس کا گیو اوے کروں گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں، آج کا جو یہ بہترین انفارمیٹیو لیکچر آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔
لیکن آپ بی پولائٹ اینڈ آلویز موٹیویٹڈ. اگر آپ موٹیویٹ ہوں گے لا کے سبجیکٹ کے ساتھ، اگر آپ موٹیویٹ نہیں ہوں گی، مایوسی ہوگی، ہر طرح پریشانی ادھر ادھر جب آپ کی کنسنٹریشن جائے گی، تو پھر آپ کے لیے یہ وکالت جو ہے مناسب نہیں ہے. آپ کہیں اور جائیں، اپنا بزنس کریں، کوئی دوسرا کام کریں. لیکن لا میں جو ہے بڑی منزل کے مسافر ہیں، بڑی منزل کے مسافر ہیں آپ. اپنا خیال رکھیے. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ. بائے.